أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ العزیز الغفار والصلاة والسلام علی سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى يُرَاوُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا صدق اللہ العلی العظیم ناظرین اکرام پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ ہم نے آپ کے سامنے گزشتہ کچھ دنوں سے نفاق اور اس کی علامات آپ کے سامنے ہم نے تفصیل کے ساتھ اس موضوع کو رکھا ہے آج انشاءاللہ العزیز اس ضمن میں یہ آخری پروگرام ہے کہ نفاق کیا ہوتا ہے اس کی علامات کیا ہوتی ہیں اور وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے ہمیں بچنا ہے تاکہ ہمارا شمار منافقین میں نہ ہو ناظرین کرام جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ نفاق دو طرح کا ہوتا ہے ایک نفاق اکبر ہے اور ایک نفاق اصغر نفاق اکبر میں اعتقادی معاملات ہیں یعنی اسے اعتقادی نفاق بھی کہا جاتا ہے یا اعتقادی منافق بھی ایسے شخص کو کہا جاتا ہے جو نفاق اکبر کا شکار ہوتا ہے اور دوسرا ہے نفاق اصغر یعنی عملی منافقت عملی نفاق اور اس سے مراد یہ ہے کہ اعمال کے اندر کمی کوتاہی رکھنے والا وہ شخص جو جس میں کمی ہو اعمال کے اعتبار سے وہ عملی طور پر منافق ہو سکتا ہے لیکن اس کا عقیدے کے حوالے سے اس کے معاملات ٹھیک ہوتے ہیں دونوں میں مختصر سا فرق میں پھر سے ایک دفعہ واضح کر دوں تاکہ ہمیں یہ فرق محسوس ہو جائے اور ہم اصل میں ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو روکیں اور ایسے معاملات سے ایسے رویوں سے ایسی عادات و اطوار سے اپنے آپ کو دور رکھیں جو نفاق کا ذریعہ یا سبب بنتی ہیں اور جو انسان کو پھر اس سیڑھی پہ چڑھاتے ہوئے بالآخر اسے ایک خطرناک مجرم بنا دیتی ہیں منافقین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار یعنی ان کے بارے میں فرمایا کہ منافقین کو جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں پھینکا جائے گا یعنی ان کو سب سے دردناک عذاب دیا جائے گا کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو دھوکہ دینے والے تھے اپنے آپ کو بھی دھوکہ دیا اور اللہ تعالیٰ کو بھی اپنے زعم کے مطابق اپنے خیال کے مطابق اللہ اس کے رسول کو اور مومنوں کو دھوکہ دینے کی کوششوں میں مصروف رہے ان کے ساتھ دھوکہ ہوا انہوں نے اپنے آپ کو دھوکہ دے لیا اور یہ بالآخر جہنم کے سب سے نچلے گڑھے میں پھینکے جائیں گے نفاق اکبر یعنی بڑا نفاق جو ہے جو جس کی معافی نہیں ہے اگر کوئی شخص اس کی توبہ کیے بغیر مر جائے تو وہ یقینی جہنمی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہنے والا ہے اگر کوئی شخص عقیدہ بنا کے آئے کہ مجھے دھوکہ دینا ہے اور میں اصل میں مسلمان نہیں ہوتا اور وہ ظاہر کرتا ہے لبادہ اڑتا ہے ایک دکھاوا کرتا ہے کہ وہ مسلمان ہے اور اس کی زبان سے اظہار تو ہوتا ہے اسلام کا کلمہ اسلام کا یا شہادت اسلام کا وہ اظہار تو کرتا ہے لیکن اس کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کی تصدیق اس کا دل نہیں کرتا اسی طرح سے اس کے اعمال بھی ثابت کرتے ہیں کہ وہ اسلام کو پسند نہیں کرتا وہ مسلمانوں کی شکست پر خوش ہوتا ہے مسلمانوں کو برا بھلا کہتا ہے اللہ اس کے رسول کے بارے میں برے جذبات رکھتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا اور آپ کا بغض اپنے دل میں پالتا ہے اللہ کے کچھ حصے جو احکامات کے حصے ہیں یعنی کلام مجید کے جو حصے ہیں یا شریعت کے بعض چیزوں کو مانتا ہے اور بعض کا انکار کرتا ہے صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے وفاداریاں تبدیل کرتا ہے غداری کرتا ہے عہد توڑتا ہے جھوٹ مسلسل کہتا ہے اور خیانت کرتا ہے یہ وہ آدمی ہے جو بالآخر اللہ تعالیٰ کی جو قوانین کا مذاق اڑاتا ہے اللہ کے قوانین کو پسند نہیں کرتا اسی طرح سے وہ شخص جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کو جو ہے وہ اپنے لیے راہ عمل نہیں سمجھتا یہ آدمی اس کا ٹھکانہ بھی جہنم ہوگا اور اس کا معاملہ بھی نفاق اکبر والا ہے اس کو اگر توبہ کی توفیق مل جائے اور یہ توبہ کر لے مرنے سے پہلے تو یقیناً اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرنے والے ذات ہے اور اس کی طرف سے یہ پیغام بڑی واضح صورت میں ہے کہ وہ اس سے جو توبہ کرتا ہے التائب الذنب کم اللہ ذنب لہ توبہ کرنے والا اپنے گناہوں سے ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہ ہو
لہذا توبہ سے تو اس کے معاملات صاف ہو سکتے ہیں، اور اگر توبہ کیے بغیر ایسا آدمی جو دھوکہ دیتے ہوئے اسلام میں داخل ہو، اسلام کا لبادہ اڑتا ہے اپنے مفادات کے لیے، اپنے سیاسی مفادات کے لیے یا اپنے سطحی مفادات کے لیے، اور وہ پریٹینڈ کرتا ہے کہ وہ مسلمان ہے حالانکہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، اس کی جذباتی وابستگی اسلام سے نہیں ہوتی، اہل اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، تو یہ شخص اگر مر جائے تو یہ جہنم جائے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے قرآن نے، نبی پاک علیہ السلام کی زبان نے فیصلہ کر دیا ہے، ہم نے اس وقت اس کا فیصلہ نہیں کیا۔ لیکن وہ شخص جو نفاق کے اصغر کا شکار ہے، یعنی یہ نفاق کے اکبر ہے، اس کا شکار اگر کوئی شخص مر جاتا ہے اسی حالت میں، تو اس کی موت ایسے ہی ہے جیسے کسی غیر مسلم کی یا کسی کافر کی موت ہے، اور جس کے لیے جنت اللہ تعالیٰ نے داخلہ حرام قرار دے دیا ہے، ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہوگا جو نفاق پر مر جائیں اور ان کے دل جو ہیں وہ ان کے دلوں میں اسلام کی نفرت ہو اور زبان پہ بے شک اسلام کی محبت کے نعرے بھی ان کے ہوں، ان کناروں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دوسری طرف وہ نفاق ہے جو انسان کو، یعنی وہ عقیدتاً تو مسلمان ہوتا ہے، وہ اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں، وہ نبی پاک علیہ السلام کو اپنے رسول اور راہبر بھی مانتا ہے، آپ سے محبت بھی کرتا ہے، لیکن آپ کے راستے کو ماننے کے حوالے سے اس میں کمی کوتاہی موجود ہوتی ہے، وہ نیکی بھی کرتا ہے برائی بھی کرتا ہے، اور اس میں وہ جھوٹ بھی کبھی بولتا ہے اور سچ بھی کہتا ہے، وہ خیانت بھی کرتا ہے اور خیانت نہیں بھی کرتا، وہ بدعہدی بھی کرتا ہے اور بدعہدی وعدہ وفا بھی کبھی کبھی کر لیتا ہے، یعنی اس کے اعمال کے اندر دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں، اعمال کے اعتبار سے یہ کمزور ہے، عقیدتاً یہ مسلمان ہے، عقیدتاً یہ پکا سچا مسلمان ہے، دل سے یہ مومن ہے، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب کی دو کیفیت کو پورا کر چکا ہے، اور وہ عمل بالجوارح جو اعمال سے ظاہر اور ثابت کرنا تھا وہ یہ ثابت نہیں کر پایا، یعنی اعمال اس کے ٹھیک نہیں ہیں، یہ اعمال کی بنیاد پر اس کا شمار منافقین میں کیا جا رہا ہے، اگر یہ شخص مر جاتا ہے اسی حالت میں، توبہ نہیں کرتا، تو پھر اس کے لیے، اس کی توحید کی وجہ سے اس کے لیے رعایت موجود ہے، اور یہ نبی پاک علیہ السلام کی سفارش حاصل کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہیں تو اسے سفارش مصطفیٰ عطا فرمائیں، شفاعت مصطفیٰ عطا فرمائیں، اور اس طرح یہ اسے معاف فرما دیں، اللہ چاہیں تو ویسے ہی، چونکہ اس کا وعدہ ہے کہ سوائے شرک کرنے والوں کے وہ جس کو چاہے گا، وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اس میں سے جس کو چاہتا ہے وہ کسی بھی بڑے سے بڑے مجرم کو معاف کر سکتا ہے، ہاں وہ معاف نہیں کرے گا یا اس نے اصول بنا دیا ہے تو وہ صرف اور صرف مشرکین کے لیے ہے کہ جو لوگ شرک پر مر جائیں گے ان کی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی صورت میں مغفرت نہیں فرمائے گا۔ اسی طرح اور لوگوں کی سفارش بھی اس کے کام آ سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر سکتا ہے اگر یہ اعمال کے اعتبار سے اس میں کمی ہوئی، اعمال ٹھیک نہ ہوئے تو اس کے اندر گنجائش موجود ہے کہ کسی وقت اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیں، یا پھر جہنم جانے کے بعد یہ جہنم سے لوٹایا جائے اور جنت میں بھیج دیا جائے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اس کے اختیار اور منشا پر مبنی ہے، وہ چاہے تو اس کو چھوڑ سکتا ہے، آزاد کر سکتا ہے۔ یوں یہ ان صفات سے متصف ہوا تو بہرحال اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اگر یہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا تو پھر جہنم سے واپسی ہوگی ایسے آدمی کی جو عملی نفاق کا شکار ہے، یعنی عملی طور پر منافق ہے، ویسے عقیدتاً وہ سچا اور پکا مسلمان ہوا تو اس کے واپس آنے کے یقیناً چانس موجود ہیں، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی ثابت کرتی ہیں، آپ بار بار صفات کریں گے، آپ بار بار سفارش کریں گے اور ان لوگوں کو جہنم سے نکال لائیں گے جو اپنے اعمال بد کی وجہ سے جہنم جانے والے بن جائیں گے، اور بالآخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں آپ کی سفارش ان کے حق میں قبول کی جائے گی اور ان کو آزاد کروا کے آپ جنت میں داخل کروا دیں گے۔ اسی طرح جو نشانیاں ہم بتا رہے تھے، اور اصل میں ان نشانیوں کے بتانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم اپنے طور پر، کیونکہ ہمارا تعلق، ہم سب وہ لوگ ہیں جو پیدا مسلمان ہوئے اور اسلام سے ہماری ایک جذباتی وابستگی بھی ہے، ہمارا دین بھی ہے، ہماری محبت بھی اس کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے، اور جب تک ہماری وابستگی اس کے ساتھ دل سے نہیں ہوتی، یعنی جب تک ہم اللہ سے دلی طور پر محبت نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے معاملات کو انجام نہیں دیتے، اور جب تک ہم اپنے نبی پاک سے محبت نہیں کرتے، آپ کے فیصلوں سے محبت نہیں کرتے، ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ تو ہمارے ایمان کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کریں، وہ دروازے ہم دیکھیں جو ہمارے لیے خطرناک ہیں، جو ہم نے اپنی عادتوں کے مطابق اپنے اوپر کھولے ہوئے ہیں، اور جو شر لے کے آتے ہیں ہمارے پاس، یعنی وہ ہمیں خیر کے دروازوں کو کھولنا چاہیے، ہمیں شر کے دروازوں کو بند کرنا چاہیے۔ انسان اپنی فطرت کے مطابق جلد باز بھی ہے اور اس میں کوتاہیاں بھی موجود ہیں، بھول جانے والا بھی ہے، لہذا ہمیں بار بار نصیحت کی ضرورت ہے۔
ہمیں بار بار نصیحت کی ضرورت ہے، اللہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کرنے والا بنا کر بھیجا، فذکر انما انت مذکر، آپ نصیحت کیجئے، آپ کو ہم نے نصیحت کرنے والا ہی بنا کر بھیجا ہے، تو ہمیں بھی نصیحت کی ضرورت ہے، بار بار خود کو نصیحت کی ضرورت پڑتی ہے، آپ کو تذکیر کی ضرورت پیش آتی ہے کہ آپ بار بار یاد دہانی کریں تاکہ آپ ان معاملات سے، ان چیزوں سے بچ سکیں، وہ خسائل، وہ عادات جو انسان کو ہلاکت اور بربادی کی طرف لے کے جا سکتی ہیں، ان سے ہم بچ جائیں کسی طرح سے۔ ان میں سے ہم نے کچھ آپ کے سامنے بیان کر دی، اور کچھ مزید آپ کے سامنے میں گزارش کرتا ہوں۔ کل گزشتہ پروگرام میں ہم نے جو آخر میں ہم بات کر رہے تھے کہ نماز کی طرف آنے میں سستی کرنا، کاہلی دکھانا اور ریاکار، یہ دو باتیں ایسی ہیں جو نماز کی طرف آتے ہوئے انسان اختیار کرتا ہے تو اس کا معاملہ مشکوک ہے، اور یہ شخص نفاق سے بھرا ہوا ہے۔ اب یہ اگر عملی منافق ہے تو اسے اپنے معاملات کو درست کرنا چاہیے، اور اپنی نماز کو خالص اللہ تعالیٰ کے لیے قائم کرنا چاہیے، اور اسی طرح سے اپنی نماز کے اندر اسے چستی دکھانا چاہیے، اور یہ جو سستی اور کاہلی اس پر سوار ہوتی ہے اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے، کیونکہ پڑھی جانے والی نمازیں بھی ایسا نہ ہو عاملۃ الناصبہ کے تحت یہ عمل کر کر کے تھک گیا ہو، نمازیں پڑھ پڑھ کے تھک گیا ہو، اور کل قیامت کے دن یہ فیصلہ کیا جائے کہ تمہاری ایک بھی نماز قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ تم تو اس طرح سے، اس بے دلی سے پڑھتے تھے کہ اس بے دلی سے پڑھی ہوئی نماز کو ہم نے قبول ہی نہیں کرنا یا نہیں کیا ہے۔ لہذا یہ جو سستی ہے اس کو دور کرنا چاہیے۔ سستی سے مراد ہے کہ آپ جوائیاں لے رہے ہوں، آپ کا دل نماز میں نہ لگ رہا ہو، یا آپ بہت ہی تیزی کے ساتھ پڑھ رہے ہوں، آپ کو اطمینان اور سکون حاصل نہ ہو۔ ہم نے اس پر آپ کے سامنے گزشتہ روز ایک حدیث بیان کی تھی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص نماز پڑھنے آتا ہے، آپ سامنے تشریف فرمائے ہیں، وہ نماز پڑھتا ہے، اور تین مرتبہ وہ نماز پڑھتے ہوئے جب آپ سے ملنے کے لیے آتا تو آپ فرماتے ہیں ارجع فصلی فإنک لم تصلی، واپس جاؤ، تم نماز دوبارہ سے پڑھو، اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ اور وہ اپنے طریقے کے مطابق، جو بھی طریقہ اس نے جلدی جلدی پڑھنے والا اس نے اختیار کیا ہوا تھا، اس طرح سے نماز پڑھ کے پھر آپ کے پاس آتا ہے۔ تین مرتبہ آپ نے اس کو لوٹایا تو چوتھی مرتبہ وہ شخص کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس سے اچھی طرح سے نماز پڑھنا نہیں آتی، لہذا آپ مجھے سکھائیے، آپ مجھے تعلیم دیجئے کہ کس طرح سے اچھی نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ پھر آپ نے اسے تعلیم دیا ہے کہ کس طرح سے رکوع کرنا ہے، کس طرح سے سجود کرنا ہے، کس طرح سے بیٹھنا ہے، کس طرح سے سیدھا ہونا ہے، کس اطمینان کے ساتھ، کس تسلی کے ساتھ نماز کو ادا کرنا ہے۔ یہ جو تسلی اور اطمینان کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز ہے یہ اللہ کے ہاں مقبول ہوگی، کیونکہ آپ اللہ تعالیٰ سے بات چیت کر رہے ہیں، اور اگر آپ اطمینان کے ساتھ اللہ سے ملاقات کرنے آئے ہیں اور اطمینان سے بات نہیں کرتے، شہنشاہوں کے شہنشاہ سے آپ بات کرنے کا آپ کو ڈھب اور سلیقہ نہیں آتا ہے، تو پھر آپ کی نماز آپ کے اٹھنے سے پہلے یا آپ کے چیتھڑے بھری نماز کو آپ کے چہرے پہ لوٹا دیا جاتا ہے، آپ کے منہ پہ دے مارا جاتا ہے کہ اس نماز کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی یہ کیا کیفیت ہے کہ انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہو اور اس کا دل اس میں نہ لگ رہا ہو، یہ جو کیفیت ہے، یعنی وہ نماز پڑھ رہا ہے اور اس کی توجہ کہیں اور ہے۔ بہت سارے لوگ ہم سے شکایت کرتے ہیں کہ ہمارا دل جو ہے وہ نماز میں نہیں لگتا، یا خیالات آتے ہیں، تو بھائی جب آپ کو خیالات آتے ہیں، اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی توجہ نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں بار بار یہ فرما رہا ہے کہ مومنوں کی نماز وہ خاشعون، ڈرتے ہوئے پڑھتے ہیں، خضوع کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور ان کے سجود بڑے لمبے لمبے ہوتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اس کے سامنے آتے ہیں۔ ان کے سامنے جب اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ اب جو ڈرتے ہوئے نماز پڑھے گا اور جو اس کیفیت کے ساتھ نماز پڑھے گا، ظاہر ہے وہ ایکٹیو بھی ہوگا اور اس پر سستی بھی طاری نہیں ہوگی، غفلت بھی طاری نہیں ہوگی، اسے نیند بھی نہیں آ رہی ہوگی، وہ متوجہ ہے اپنے رب سے بات کرتا ہوا۔ اور اگر آپ کا دل اس طرف متوجہ نہ ہو تو پھر آپ کو جمائی آئے گی، پھر آپ کو تھکن محسوس ہوگی، پھر آپ کو کھڑے ہونے میں لطف نہیں آئے گا، سجدہ کرنے میں لطف نہیں آئے گا، اور یہ کیفیت آپ کی پوری نماز کو متاثر کر دے گی۔ یہ نفاق کی کیفیت ہے، اس سے ہمیں اپنے آپ کو بھی بچانا چاہیے، اور جو آدمی ہمیں محسوس ہو کہ وہ اس طرح کی کیفیت کا شکار ہے اس کو سمجھانا بھی چاہیے کہ یہ دیکھیے، یہ نفاق کی ایک علامت ہے، نماز کے اندر دل نہ لگنا، نماز کے اندر سستی اور کاہلی کا آنا، غفلت کا ہو جانا، یہ نفاق کی ایک کیفیت ہے۔ اور یہ منافقین کی خصوصی، ان کی صفت بیان فرمائی اللہ تعالیٰ نے کہ ان المنافقین یخادعون اللہ وخادعہم، بے شک اللہ تعالیٰ یہ جو منافقین ہیں یہ اللہ کو
اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ اللہ ہی انہیں دھوکے کا بدلہ دینے والا ہے، یعنی یہ اللہ کو کیا دھوکہ دیں گے، خود دھوکے میں مبتلا ہوتے ہیں۔ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑی ہی کاہلی کی حالت میں کھڑے ہوتے ہیں، بڑے تھکے ہوئے، بڑی بیزار سے، بڑی جلدی جلدی پڑھتے ہیں اور جان چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں، نماز جو ہے وہ جیسے وہ حدیث میں آتا ہے کہ ٹھونگے مارتے ہیں زمین پہ، جلدی جلدی ان کا دل چاہتا ہے، کوئی رکن صحیح طرح سے نماز کا ادا نہیں کرتے۔ یہ اس طرح کی نماز نفاق کی بھرپور، نفاق سے بھرپور نماز ہے، اور یہ منافق کی نماز ہے۔ ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور فرمایا کہ اس نماز میں یہ اللہ کا ذکر انتہائی مختصر، انتہائی تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں۔ کل ہم نے بات کی تھی اس پر کہ کیوں ایسا نہیں ہوتا، ہم نے یہ جو ہم تربیت پائی کہ ہم نے رکوع میں سبحان ربی العظیم تین مرتبہ پڑھنا ہے، یا اس کے علاوہ جو مسنون دعائیں ہیں وہ ہم نے نہیں پڑھنی، ہم صرف یہی سبحان ربی العظیم ایک رکوع میں جاتے ہوئے، ایک رکوع کے اندر اور ایک رکوع سے اٹھتے ہوئے، ہماری جو عادت اور ترتیب ہوتی ہے وہ اس طرح کی ہوتی ہے، ہم نے کبھی اس کو 30 مرتبہ کیوں نہیں کیا، اس کو 300 مرتبہ کیوں نہیں کیا، ہم نے کیوں اپنے رب کے سامنے اس طرح کی سرنڈر اپنے آپ کو نہیں کیا، ہم نے 100 مرتبہ اس تسبیح کو نہیں کیا، کیوں، ہمیں کب کس نے منع کیا ہے کہ 3 سے زائد نہیں پڑھی جا سکتی، یا 3 سے زائد مرتبہ اللہ کی تسبیحات بیان نہیں کی جا سکتی۔ نبی پاک علیہ السلام کا جو قیام ہے وہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ اتنا لمبا قیام کہ آپ نے 3 پہلی ابتدائی بڑی صورتیں جو ہیں پڑھ ڈالی، پھر اتنا 3 بڑی صورتوں کے پڑھنے کے برابر کا وقت آپ نے رکوع میں گزارا، پھر اتنا ہی لمبا آپ نے سجدہ کیا، اور اسی طرح سے آپ نے اپنی باقی نماز مکمل کی۔ گویا نبی پاک علیہ السلام تو اتنی دیر کھڑے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو آپ پہ رحم آتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے شفقت فرماتے ہوئے کہتا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے کملی والے، اے چادر اوڑھنے والے، آپ رات کا کچھ حصہ آرام بھی کر لیا کریں، کچھ حصہ آپ کھڑے رہا کریں، یعنی اتنا آپ کھڑے رہتے تھے، تورمت قدماہ تشققت قدماہ، آپ کے قدم مبارک پھٹ جاتے، آپ کے قدموں پہ جو ہے وہ سوجن آ جاتی، سویلنگ ہو جاتی، تو آپ اتنا کھڑے ہوتے، اتنا رکوع سجود لمبا کرتے۔ سید عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام جو ایک رات کو سجدہ آپ فرما رہے تھے، آپ کے انگوٹھے زمین میں گھڑے ہوئے تھے، یعنی آپ کے پاؤں زمین پہ تھے، اور آپ اس قدر آپ کا طویل سجدہ تھا، اتنا ساکت و جامع سجدہ تھا کہ میں ڈر گئی کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات نہ پا گئے ہوں، اور میں نے آپ کے پاؤں کو ہلایا، آپ نے سلام پھیر دیا، اور پھر یعنی اتنا طویل سجدہ، اتنا طویل سجدہ، آپ اندازہ کیجئے اس بات کا۔ اور یہ فرض نماز کی کیفیت ہے کہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ آپ پر سوار ہو گئے اور آپ اٹھے نہیں ہیں، دیر تک حضرت حسن رضی اللہ عنہ آپ پر کھیلتے رہے اور پھر اپنی مرضی سے اترے، پوری جماعت آپ کے پیچھے ہیں، لوگ آپ کے پیچھے ہیں، اور آپ نے سجدہ طویل کر دیا۔ ہاں، جو فرض نمازیں ہیں اس میں اختصار بھی آپ سے مسنون ہے، اور اس میں بچوں کے رونے کی آواز سن کے یا بیماروں کا خیال کر کے آپ نے مختصر نمازیں بھی پڑھائی ہیں، لیکن ایسی مختصر نہیں جس طرح کی ہم مختصر نمازیں پڑھتے ہیں کہ بے دلی سے پڑھی جانے والی نمازیں۔ بہرحال یہ نفاق کی علامت ہے، منافق کی نشانی ہے کہ وہ نمازوں کا حلیہ بگاڑ دیتا ہے، وہ نمازوں کو بڑی بے دلی کے ساتھ پڑھتا ہے، اور دوسری کیفیت ہوتی ہے کہ وہ دکھاوے کے لیے پڑھتا ہے، بعض اوقات وہ لمبے لمبے قیام، لمبے لمبے سجود اور رکوع اس لیے بھی کر رہا ہوتا ہے کہ لوگ اس کے بارے میں اچھی رائے بنا لیں، لوگ اس کے بارے میں یہ خیال کریں کہ بہت اچھا اور نیک آدمی ہے۔ اسی حوالے سے جو منافقوں پہ، چونکہ اس طرح کی منافق جو ہے وہ نماز کا بڑا چور ہوتا ہے، اس پہ نمازیں بڑی بھاری ہوتی ہیں، بالخصوص اسے جو دو نمازیں بھاری ہیں ان کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان اسکل صلاتی صلاتنا علی المنافقین صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر، منافقوں پہ سب سے بھاری جو نماز ہے وہ نماز عشاء اور نماز فجر ہے۔ یہ جو دو نمازیں بھاری ہیں ان کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام کے ارشاد گرامی ہم آپ کے سامنے دوبارہ دہرا دیتے ہیں، ان اسکل صلاتن علی المنافقین صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر، جو دو نمازیں منافقین پہ بھاری ہیں وہ دو نمازیں، ایک نماز فجر ہے اور ایک نماز عشاء ہے، اور اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں ولو یعلمون ما فیہما، اگر یہ جان لیتے کہ ان نمازوں کے اندر کتنا اجر و ثواب یا کتنا فائدہ ہے، لاتوہما ولو حبن، اور اگر یہ ان کی حیثیت، ان کی حقیقت کو جان لیتے، ان کے اجر و ثواب کو جان لیتے، تو یہ آتے اس انداز سے کہ گھٹنوں کے بل بھی گسٹ کر چل چل کر آتے، گھٹنوں پر بھی چل کے آنا پڑتا، تو یہ آتے اگر ان کو اس کی حقیقت اور ان کے احوال کا پتہ چل جاتا کہ ان نمازوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنی فضیلت اور کتنا فائدہ ان کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح وہ شخص جو عصر کی نماز کو لیٹ کرتا ہے، وہ سورج کے غروب ہونے کا انتظار کرتا ہے، تاکہ اس انداز سے حدیث مبارکہ میں آتا ہے تلک صلاۃ المنافق، یہ منافق کی نماز ہے،
یجلس یرکب الشمس حتی اذا کانت بین قرنا یہ شیطان، حتیٰ کہ وہ سورج کی تاک میں سورج کی تاک لگائے بیٹھا رہتا ہے یہاں تک کہ سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان پہنچ جائے، یعنی غروب کے قریب ہو جائے. قام پھر کھڑا ہوتا ہے، فناق رہا اور پھر عصر کی چار ٹھونگے، اربعن چار ٹھونگے عصر کی مارتا ہے، یعنی جلدی جلدی پھر سورج کے غروب ہونے کا بہانہ کر کے یا سورج کے غروب ہونے کا فکر کر کے جلدی اس سے پہلے ختم کرتا ہے نماز کو، اس انداز کی نماز پڑھتا ہے. لا یذکر اللہ فیہا الا قلیلا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ پھر یہ اللہ کا ذکر اس میں انتہائی کم ہی کرتا ہے، یعنی بالکل مختصر سی نماز پڑھتا ہے جلدی جلدی، چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ اور تیزی کے ساتھ، اور تسبیحات اور جو رکوع کے اندر سجود کے اندر تسبیحات ہیں ان کو بھی انتہائی اختصار کے ساتھ تیزی کے ساتھ پڑھتا ہے. یہ اس کی کیفیت اس لیے ہوتی ہے کہ یہ پہلے انتظار کرتا رہتا ہے کہ ابھی تو وقت ہے، ابھی تو وقت ہے. اور یہ بہت سارے لوگوں میں یہ عادت پائی جاتی ہے کہ وہ اپنا بہترین وقت نکالتے ہیں، صبح کے وقت اٹھنے میں بھی تاخیر کر دیتے ہیں اور اسی انتظار میں ہوتے ہیں کہ ابھی تو سورج نکلنے میں اتنا وقت ہے، میں اٹھوں گا اور نماز پڑھ لوں گا. اسی طرح ظہر کی نماز کو عصر کی نماز کے ساتھ ملا کے مسلسل پڑھنا کی کوشش کرتے ہیں، یا عصر کی نماز اور ظہر کی نماز کے درمیان فرق ہی مٹا ڈالتے ہیں. چلیں کسی مجبوری کے تحت یا مجبوری کے بغیر بھی کبھی دونوں نمازوں کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے، لیکن عمومی طور پر اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ اس کو اس کے وقت میں پڑھا جائے، جماعت کے ساتھ پڑھا جائے. جماعت کے ساتھ بھی نہیں پڑھتے، وقت میں بھی نہیں پڑھتے، بلکہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ بار بار یہ سورج کے غروب ہونے کا انتظار، پھر دونوں دو نمازیں اکٹھی پڑھ لیں. یہ عادت مناسب نہیں ہے، اس کے بارے میں ہی فرمایا گیا کہ یہ منافق کی نماز ہے، یہ منافق کی نشانی ہے. اسی طرح سے جو باجماعت نماز ادا کرنے سے پیچھے رہنا عادت بنا لی جاتی ہے، یہ بھی منافق کی ایک نشانی ہے، کیونکہ منافق کو لوگوں کے ساتھ مل کر نماز پڑھنے سے وہ لطف نہیں آتا، وہ ان کے ساتھ ان کا دل نہیں جوڑتا. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم آپس میں صف بندی کرتے ہو، پاؤں سے پاؤں ملاتے ہو، کندھے سے کندھا ملاتے ہو، تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں سے نفاق نکال دیتا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو جوڑ دیتا ہے. اب جو جوڑنا ہی نہیں چاہتا، جو مسلمانوں کی جماعت کا حصہ نہیں بننا چاہتا، وہ جان بوجھ کے نماز کو لیٹ کرے گا، نماز کے اندر تاخیر کرے گا اور چاہے گا کہ جماعت نکل جائے. کبھی اس کے پاس بہانہ ہوگا کہ یہ اس کے مسلک کی مسجد نہیں ہے، کبھی اس کے پاس یہ بہانہ ہوگا کہ یہ امام اس کی پسند کا نہیں ہے. سو بہانے سو ہیلے کرے گا اور جماعت کی نماز کو چھوڑنے کی کوشش میں مصروف رہے گا. اس کے بارے میں سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھا، وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومُ النِّفَاقِ. نبی پاک علیہ السلام کے زمانے میں ہم دیکھتے تھے کہ باجماعت نماز سے صرف وہ منافق پیچھے رہتا جس کا نفاق، جس کی منافقت کا سب کو علم ہوتا، یعنی وہ اپنی منافقت میں، اپنے نفاق میں مشہور ہوتا، پتہ ہوتا کہ یہ آدمی نفاق کا شکار، نفاق کا مارا ہوا ہے. وَلَقَدْ كَانَ رَجُلُ يُوتَى بِهِ يُحَادَى بَيْنَ رَجُلَيْنِ حَتَّى يُقَامَ فِي الصَّفِّ. حالانکہ دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے کہ مسجد میں باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے لوگوں کو کسی اس طرح اس حالت میں لایا جاتا کہ دو آدمیوں کے درمیان ان کے کندھوں کا سہارا لیا ہوتا اور اسے صف میں لا کر کھڑا کر دی جاتا. یعنی جو ایمان والے ہیں وہ تو اس حالت میں آتے ہیں کہ دو لوگوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا ہوا اور پاؤں گسیٹ گسیٹ کر یا بڑی مشکل سے چل کر وہ ان کو بیساکھیاں بنا کر مسجد میں آ رہے ہیں اور نماز کے لیے شامل ہو رہے ہیں. لیکن منافقین جو ہیں ان کو ہم دیکھتے کہ وہ جان بوجھ کے نمازیں چھوڑ دیتے، جماعت کے ساتھ نمازیں نہ پڑھتے اور بعد میں آ کے نماز پڑھتے، یا بعد میں آ کے وہ جماعت میں شامل، آخر میں جماعت میں شامل ہوتے یا ہوتے ہی نہ اور جماعت کے ختم ہونے کا انتظار کیا جاتا. ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو مسلکی بنیادوں پہ اور اختلاف کی بنیادوں پہ جماعت سے پیچھے رہ جاتے ہیں اور جماعت کی نماز کو ادا کرنا پسند نہیں کرتے اور جان بوجھ کے نمازوں کو تاخیر کے ساتھ پڑھتے ہیں اور سو ہیلے سو بہانے ان کے دلوں کے اندر، ان کی زبانوں پہ ہم دکھائی دیتے ہیں. جبکہ آپ دیکھیے کہ نبی پاک علیہ السلام، یہ جو حدیث کے اندر اشارہ ہے، یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ تو عام مومنوں کی بات کی ہے کہ ہم بعض لوگوں کو دیکھتے تھے کہ وہ دو لوگوں کا سہارا لے کر مسجد میں آ رہے ہیں اور ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے مسجد میں آتے ہیں اور صف میں کھڑے ہوتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی جو پسندیدہ چیزیں ہیں، یعنی آپ سے جب سوال ہوا کہ آپ کو تین چیزیں کون سی پسند ہیں دنیا میں، تو آپ نے فرمایا کہ حبب الیہ من دنیاکم ثلاث، مجھے تمہاری دنیا میں سے تین چیزیں بڑی ہی محبوب ہیں. الطیب والنساء، مجھے خوشبو بڑی پسند ہے، مجھے خواتین سے بڑی محبت اور الفت ہے، اور تیسری بات قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. یہ چیز تیسری چیز ہے، یعنی آنکھوں کی ٹھنڈک، جس میں آپ نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میری آنکھوں کی راحت جو ہے وہ نماز ہے.
تو نماز کے ساتھ آپ کی محبت کا آپ اندازہ کیجئے کہ جب آپ پر بخار آیا آپ کی وفات سے پہلے کا جو آپ کی وفات مبارکہ سے پہلے کا جو وقت ہے آپ بخار میں رہے بڑے شدید بیمار رہے اور اسی بخار میں آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ اندازہ کیجئے کہ آپ اس حالت میں آئے آپ اس حالت میں بھی مسجد میں آتے رہے کہ حضرت فضل بن عباس اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے آپ ایسے جیسے اس حدیث میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ دونوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے آئے اور آپ کے پاؤں زمین پہ گھسٹ رہے تھے یعنی آپ کے پاؤں سے لکیر بن رہی تھی اس سے آپ اندازہ کریں کہ نبی پاک علیہ السلام نے کتنا بڑا بیمار کو ایک رخصت حاصل ہے بیمار کو ایک شرعی عذر حاصل ہے وہ اپنے گھر میں بھی نماز پڑھ سکتا ہے جب وہ بیمار ہے چلنے پھرنے سے آ رہی ہے چلنا پھرنا مشکل ہے اس کے لیے تو اس وقت اپنے گھر میں بھی نماز پڑھ سکتا ہے جس کے پاس شرعی عذر ہے وہ نماز پڑھنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے اور نبی پاک علیہ السلام جو کائنات کے امام ہیں اور ساری کائنات کے سے اعلیٰ اور عرفہ ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کی کیفیت سے بہت خوب اچھی طرح سے واقف ہے آپ اپنے گھر سے نماز پڑھنے کے لیے دو آدمیوں کا دو لوگوں کا سہارا لے کر آپ اپنے پاؤں گھسیٹ گھسیٹ کر بمشکل آ کے صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں تو آج ہمارے پاس کیا عذر ہے مسجدوں میں نہ جانے کا ایک صحابی نابینا صحابی ہیں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی عذر بیان کیے اور مطلب یہ کہا کہ میرا مسجد نبی سے دور اس وادی میں گھر ہے وہاں سے جو رات کی نمازیں ہیں عشاء کی یا فجر کی ان نمازوں میں یعنی تاریکی بھی ہوتی ہے میں نابینا بھی ہوں راستے میں پانی بھی ہوتا ہے بعض اوقات کیچڑ بھی ہوتا ہے بارش کی وجہ سے موسم خراب بھی ہوتا ہے لانے لے جانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا یہ کئی سارے عذر بیان کر کے آپ سے یہ درخواست کی اجازت چاہی کہ اگر آپ مجھے اجازت دے دیں تو میں رات کی نمازیں یعنی فجر اور عشاء کی جو اندھیرے کی نمازیں ہیں یہ میں اپنے گھر نہ ادا کر لیا کروں نبی پاک علیہ السلام سے نے ان ساری باتوں کو سنا ان سارے عذر جتنے بھی انہوں نے عذر پیش کیے وہ سب جینون تھے سب حقیقی تھے سب صحیح تھے ان ساری چیزوں کو سننے کے بعد آپ نے ان سے سوال کیا کہ کیا آپ اذان سنتے ہیں تو صحابی رسول نے فرمایا کہ جی اللہ کے رسول میں اذان سنتا ہوں آپ نے فرمایا جب اذان سنتے ہو تو پھر نماز مسجد میں ہی ادا کرنا پڑے گی اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جو لوگ جان بوجھ کے جماعت چھوڑ دیتے ہیں اور جب جان بوجھ کر نمازوں سے پیچھے رہ جاتے ہیں ان کا نفاق کس حد تک آگے بڑھا ہوگا جبکہ حدیث ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ مشکل ترین حالات میں بھی وہ نماز پڑھنے کے لیے بیماری کی حالت میں بھی دو لوگوں کا سہارا لے کر بھی مسجد میں لوگ آیا کرتے تھے اور مسجد میں نماز پڑھی جاتی تھی لیکن منافق یہ نہیں کرے گا وہ جان بوجھ کے اولاً تو پڑھے گا نہیں پڑھے گا تو پھر تاخیر سے پڑھے گا اور اپنے ہی گھر میں جلدی جلدی جو ہے وہ ٹھونگے مارے گا اور نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش نہیں کرے گا سو طرح کے ہیلے اور بہانے بنائے گا اور سب کو غلط کہے گا سب کسی کے پیچھے اس کی نماز نہیں ہوتی ہوگی وہ ہر آدمی کے بارے میں مختلف طرح کے خیالات کا اظہار کرے گا یہ آدمی اس آدمی کے نفاق میں کوئی کسر باقی نہیں رہے گی اس کو توبہ کرنا چاہیے واپس لوٹنا چاہیے اللہ سے معافی مانگنا چاہیے اسی طرح ایک اور بڑی نشانی ہے منافقین کی جو قرآن مجید نے ہمارے سامنے رکھی ہے المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینهون عن المعروف یہ بہت بڑی نشانی ہے ناظرین کرام ذرا توجہ سے اس بات کو سمجھیے گا کہ اللہ کا قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ منافق مرد ہوں یا عورتیں ایک ہی طرح کے یہ لوگ ہوتے ہیں یعنی بعضهم من بعض یہ یوں سمجھے جیسے کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں یہ ایک ہی انداز کے لوگ ہیں یہ ایک دوسرے کا حصہ ہوتے ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوتے ہیں یہ ایک دوسرے کے اندر ان کی عادتیں ایک جیسی ہی ہوتی ہیں کوئی فرق نہیں ہوتا یا امرون بالمنکر یہ عام طور پہ جو مومن کا کام ہے وہ یا امرون بالمعروف ہے یعنی مومن ہمیشہ دستور کے موافق اچھائی کا کام نیکی کا کام اس کی دعوت دے گا اور وہ ینہون عن المنکر اور وہ برائی سے روکے گا لیکن یہاں منافق کیا کرتا ہے ہمیشہ برائی کا حکم دیتا ہے بری بات کی طرف رہنمائی کرتا ہے غلط بات کی طرف رہنمائی کرتا ہے کسی فحاشی کے کام کی طرف آدمی کو لے کے جاتا ہے منکرات کے کاموں کی طرف کھینچ کے لے جاتا ہے وینہون عن المعروف اور نیکی کے کاموں سے منع کرتا ہے مثلا آپ مسجد پہ خرچ کرنا چاہ رہے ہیں تو منافق آپ کے پاس آئے گا اور آپ سے کہے گا کہ کیا کرتے ہو آپ مسجد پہ خرچ کر رہے ہیں ان لوگوں کے پاس تو پہلے ہی بڑے فنڈز ہیں ان کے پاس تو یہ مسئلہ ہے اور یہ مسجدوں والے تو صحیح ہوتے ہی نہیں ہیں لہذا آپ کو نیکی سے روکنے کی کوشش کرے گا اور آپ کو برائی کی طرف آپ کو لے جانے کی کوشش کرے گا آپ سے کہے گا کہ فلاں جگہ پہ ایسا فحش ڈانس ہوتا ہے فلاں جگہ پہ ایسا فحاشی کا کام ہوتا ہے فلاں جگہ پہ ایسی چیزیں فلاں چیزیں مل جاتی ہیں فلاں چیزیں مل جاتی ہیں آپ کو برائی کے راستے بتائے گا برائی کی طرف رہنمائی کرے گا برائی کی طرف کھینچنے کی کوشش کرے گا لیکن نیکی پر آپ جانا چاہیں
تو سو طرح سے آپ کا آپ کے دل کے اندر خدشات ڈالے گا، آپ کو غلط فہمی جو ہے وہ آپ کے دلوں میں ڈالے گا، اور آپ سے نیکی کی محبت چھیننے کی کوشش کرے گا. یہ منافق کی نشانی ہے. ویقبضون ایدیہم، اور ان کے ہاتھ رک جاتے ہیں، بند ہو جاتے ہیں، یعنی یہ مٹھی بند کر لیتے ہیں. کس بات سے؟ یہ صدقہ و خیرات سے. منافق کبھی بھی جو جس کے اندر نفاق پایا جاتا ہو وہ کبھی خوش دلی سے خرچ نہیں کرے گا، نہ آپ کو کرنے دے گا. یہ تین کام کرے گا، برائی کا حکم دے گا، نیکی سے روکے گا، اور ہاتھ روک لے گا نیکی کے کاموں پہ خرچ کرنے سے، ہاتھ روک لے گا. آپ کو بھی یہ چاہے گا کہ آپ کے اندر، آپ کے دل کے اندر مختلف قسم کے اوہام ڈالے گا، مختلف قسم کے خدشات ڈالے گا، تشکیق کے بیج بوئے گا، اور آپ سے چاہے گا کہ خود بھی نہ دے اور وہ کسی اور کو بھی نہ دینے دے. یہ جو مومن کی نشانی کیا ہے، وہ الذین ينفقون فی السراء والضراء. مومن کیا کرتا ہے؟ وہ تنگی کا وقت ہو یا آسانی کا وقت ہو، خوشحالی ہو یا مفلسی ہو، مومن خرچ کرنے والا ہوتا ہے. وہ خرچ کرنا پسند کرتا ہے، وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، صدقہ و خیرات کرتا ہے. لیکن منافق کبھی خرچ نہیں کرنے کی کوشش کرتا. نسوا اللہ فنسیہم، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کو بھول گئے تو اس نے بھی، یعنی اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا ہے. جیسے یہ اللہ کو بھول جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی ان کو بھول چکا ہے. ان المنافقین هم الفاسقون، بے شک منافق دراصل ہیں ہی نافرمان، یعنی ان کے ایک معاملے کے اندر، ایک نص کے اندر نافرمانی رچی بسی ہے. جو کام ایمان والوں کا ہے یہ اس کے بالکل الٹ کریں گے. یہ عملی منافق بھی ہو سکتا ہے اور اعتقادی منافق، یعنی نفاق اصغر کا شکار بھی یہ کام کر سکتا ہے اور نفاق اکبر کا شکار بھی اسی طرح کی آتموں کا مالک ہوتا ہے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ مال خرچ کرنے میں کس قدر گریز کرتے ہیں، بخل اور کنجوسی کا مظاہرہ کرتے ہیں. تبھی اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا ولا ينفقون الا وهم كارهون، اور اگر کہیں خرچ کرنا ہی پڑ جائے، چاروں نچار اب یہ پھنس گئے ہیں، چاروں طرف سے ان کا گھیراؤ کر لیا گیا ہے، یا کہیں اپنی انا کا عمل دخل بھی آ گیا ہے، آپ کسی سوال کرنے والے نے سوال کسی ایسی جگہ پہ کر لیا کہ انکار نہیں کر سکتے، تو اللہ کا قرآن کہتا ولا ينفقون الا وهم كارهون، اگر یہ کہیں خرچ کریں بھی تو انتہائی تنگ دلی سے، انتہائی مجبور ہو کر یہ خرچ کرتے ہیں، خوشی سے خرچ نہیں کرتے اللہ کی راستے میں. اسی طرح مسلمانوں کے درمیان فرقہ واریت پیدا کرنا اور اختلافات کو ہوا دینا، یہ بھی منافقوں کا کھیل ہے. جو لوگ مسلمانوں کے اندر مسلمانوں کی قوت اور اجتماع کو توڑنے کے لیے کبھی مختلف ناموں سے، کبھی مختلف اعمال سے، جو طے شدہ کتاب و سنت کا ایک راستہ ہے اس سے ہٹ کر لوگوں کو نئے نئے راستوں پر لگا کر اور مسلمانوں کے اندر تفریق پیدا کرنے کا ایک ایجنڈا جو لوگوں نے ترتیب دے رکھا ہے، یقین جانیے یہ نفاق کا راستہ ہے. مومن تو مومن کا بھائی ہوتا ہے، مومن تو مومن کا خیرخواہ ہوتا ہے، مومنوں کا تو ایک ہی دین، ایک ہی طریقہ، ایک ہی نبی کی سنت، وہ سب کچھ ایک ہے، کوئی نئی چیز، نئی بات اس میں داخل نہیں ہو سکتی. لہذا یہ جو لوگ ہیں یہ مسلمانوں کے درمیان فرقہ واریت پیدا کرتے ہیں، منافق، اور پھر ان کے اختلافات کو، معمولی معمولی اختلافات کو ہوا دیتے ہیں. ہم مدینہ کے جو منافقین ہیں انہوں نے خاص طور پر جو کام لیا، اور آج بھی کسی حد تک، یعنی ہر وہ جگہ جو جہاں سے واعظ و نصیحت ہونا ہے، جہاں لوگوں کا انٹریکشن ہونا ہے، جہاں لوگوں نے منسلک ہونا ہے، وہاں سے اگر خیر کی بات، اتحاد کی بات، اتفاق کی بات، جیسے مسجد ہے، جیسے ممبر و محراب ہے، جیسے کسی جگہ پہ کوئی لیکچر دیتا ہے، اب یہ سارے اجتماعات جو ہیں اگر وہاں سے لوگوں کو اکٹھے ہونے کی اور چھوٹے چھوٹے تنازعات کو ختم کرنے کی، اور جو اللہ نے ان سے کہا ہے کہ تم وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم اس طرح سے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو کہ آپس میں تمہارا فرقہ ختم، تمہارا فرقے واریت والا معاملہ ختم ہو جائے، آپس میں تفرقے بازی نہ ہو، تم الگ الگ جماعتیں نظر نہ ہو، بلکہ ایک جماعت عزم مصمم کے ساتھ کھڑی ہوئی، ایک راستے پر کھڑی ہوئی جماعت نظر آئے. لیکن یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ان جگہوں کو جو اتحاد کا باعث تھیں، انہی جگہوں کو نفاق کا سبب اور باعث بنا دیتے ہیں، جیسے مدینہ کے منافقین نے کیا. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ان کی مسجد جس کو مسجد ضرار کہا اس کے بنانے کی غرض بتا دی ہے کہ یہ دعوت حق کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ضرارا وکفرا، اور کفر پھیلانا چاہتے ہیں، وتفریقا بین المؤمنین، اور یہ مومنوں کے درمیان تفریق ڈلنا چاہتے ہیں. وارصاد لمن حارب اللہ ورسولہ، اور یہ ان لوگوں کے لیے کمین گاہ بنانا چاہتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے جو سازش گھر بنانا چاہتے ہیں جو اس سے قبل اللہ اور اس کے رسول سے برسر پیکار رہے ہیں، یعنی جو دشمن ہیں ان کے لیے یہ مورچہ بنانا چاہتے ہیں، یہ ان کی خواہش ہے. والی یحلفن ان ارادنا الا الحسنی، اور یہ اگر وہ قسمیں کھاتے ہیں کہ ہمارا ارادہ بھلائی کے سوا کچھ نہیں، اگر آپ ان سے کہیں
کہ آپ کیا کر رہے ہیں ایسی بعض جگہوں کو جو اللہ کے گھر ہیں ان کو انہوں نے اسی طرح کے مضموم مقاصد کے لیے ہمارے ہاں بھی استعمال کیا. مسجدوں سے ممبر و محراب سے جہاں سے دعوت حق جانا تھی, جہاں سے صبر کی دعوت جانا تھی, جہاں استقامت کی بات جہاں سے ہونا تھی, جہاں سے اتفاق اتحاد کی باتیں جانا تھی, وہاں ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگائے جاتے ہوں اور وہاں تعلیم یہ دی جاتی ہو کہ آپ کے سوا یا آپ کے مسلک کے سوا کوئی دوسرا مسلمان نہیں ہے, اور ایک دوسرے کو قتل کے جو ہیں وہ فتوے جاری کیے جاتے ہوں اور ایک دوسرے کے کفر کی باتیں کی جاتی ہوں, یہ انتہائی خوفناک بات ہے. یہ نفاق کی علامت ہے. مسجدیں اتفاق و اتحاد قائم کرنے کے لیے ہیں. مسجدیں یہ بتانے کے لیے آئی تھیں کہ انما المؤمنون اخوہ, تو مومن سب آپس میں بھائی بھائی ہو. مسجدیں یہ بتانے آئی تھیں کہ اس سے پہلے بھی تم لڑے ہوئے تھے اور اللہ کی نعمت نے تمہیں اکٹھا کر دیا, تم سب ایک قرآن کو ماننے والے, ایک دستور کو ماننے والے, ایک نبی کو ماننے والے, ایک رب کو ماننے والے ہو, ایک طرف نماز پڑھنے والے ہو, تمہارا آپس میں کیا اختلاف ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں سے بالا تر ہو کر تم اجتماعیت کے لیے کوشش کرو. لیکن اگر وہیں سے آواز جائے کہ آپ فلاں جو ہے وہ فلاں کافر ہے اور فلاں آپ کی نظر میں کافر ہے اور آپ فلاں کی نظر میں کافر ہیں, تو آپ اندازہ کیجئے کیسی خوفناک بات ہے. اور آپ جس سے بھی پوچھیں گے وہ قسمیں اٹھائے گا, آج بھی قسمیں اٹھائے گا کہ اس کا مقصد یہ نہیں ہے, وہ تو دوسروں کو جو ہے وہ اس طرح سے ان کے خلاف نہیں ہے. لیکن یہی بات, یہی طریقہ کار جو منافقین مدینہ ہیں ان کا تھا کہ اگر آپ نبی پاک اسلام سے فرمایا جا رہا کہ آپ ان سے پوچھیں گے تو یہ قسمیں اٹھائیں گے, اور یہ قسمیں اٹھائیں گے کہ سوائے نیکی کے ارادے کے ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا. واللہ یشہد انہم لکاذبون, اللہ تعالیٰ تو شہادت دیتا ہے, گواہی دیتا ہے کہ بے شک یہ جھوٹے ہیں. یعنی ان کا مقصد یہی تھا کہ مومنوں کے خلاف کمینگاہ بنے, یہ ان کا مقصد یہی تھا کہ تفریق بین المومنین ہو, مومنوں کے درمیان تفریق کا سبب اور باعث بنے, اور تیسرا بڑا مقصد ان کا تھا یہ تھا کہ یہ کفر پھیلانا چاہتے تھے. یعنی آپ کے مقابلے میں یہ کفر پھیلانا چاہتے ہیں. کفر ہمیشہ منافقوں کے ساتھ ہوتا ہے, مشرکوں کے ساتھ ہوتا ہے, جو جھوٹوں کے ساتھ ہوتا ہے. کفر کبھی بھی نبی پاک علیہ السلام کی جماعت کے ساتھ نہیں ہوتا. نبی پاک علیہ السلام کی جماعت کے پاس تو نور ہے, حق ہے, ہدایت ہے, اور آئیے اسی طرف آگے بڑھنا چاہیے ہمیں بھی اسی طرح. اور پھر یہ جو مسجد انہوں نے بنائی, انہوں نے چاہا کہ نبی پاک اس میں نماز پڑھیں, جس کو مسجد زرار کہا گیا قرآن میں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے, آپ تبوک کی طرف روانہ ہو رہے تھے, آپ نے فرمایا کہ میں واپسی پر اس میں نماز پڑھوں گا, اور ان کی خواہش تھی کہ دو رکعت نماز آپ پڑھ دیں تو ہم پھر یہاں پر اپنی ساتھیوں کا کھیل شروع کر دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دی اور فرمایا جب میں واپس لوٹوں گا تبوک سے تو پھر میں نماز پڑھنے کے لیے آؤں گا. لیکن جب آپ تشریف لائے واپس تو آپ نے یہاں نماز پڑھنے کے بجائے اللہ کے حکم, اللہ تعالیٰ نے آپ کو آگاہ کر دیا کہ ان کے مقاصد کیا ہیں, یہ قرآن مجید کی آیات نازل فرما دی, اور ان کے جو سطحی اور سفلی مقاصد تھے ان سے اپنے نبی کو آگاہ کر دیا. نبی پاک علیہ السلام نے اس کو پھر اس جو مسجد زرار ہے اس کو گرا کر اس کو مسمار کر دیا, اس کو ختم کر دیا, کیونکہ مسلمانوں کے درمیان تفریق پیدا کرنے والی کوئی چیز اللہ اور اس کے رسول کو برداشت اور پسند نہیں ہو سکتی ہے. اسی طرح ایک اور بڑی نشانی ان کے اندر کہ یہ حقائق کو مسخ کرتے ہیں, افواہیں پھیلانے کا یہ کام کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ آج بھی یہ جھوٹی افواہیں پھیلانے والے اور مسلسل مسلمانوں کے خلاف افواہیں پھیلانے والے کبھی کسی کے بارے میں افواہ پھیلا دیں گے, کبھی کسی کی کردار سازی کشی کریں گے. یہ کل بھی جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے گھر والوں کو نہیں چھوڑا, آپ کی اہلیہ مبارکہ کو نہیں چھوڑا, آپ کی اہلیہ کے خلاف حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے خلاف اتنا خوفناک پروپیگنڈا کر دیا, یہ آج بھی پروپیگنڈے کے ماہر ہوں گے, آج بھی یہ کردار کشی کریں گے, آج بھی یہ حق والوں کی مسلمانوں کی کردار کشی کریں گے. آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو مغرب ہے یا کفار ہیں جو مسلمانوں کو دہشت گرد قرار دینے پر تلے ہوئے ہیں, مسلمانوں کے خلاف ہر وقت کی منفی پروپیگنڈا مہم چلائے ہوئے ہیں, اور دوسری طرف ہمارے اندر رہنے والے ایسے بے شمار لوگ ہیں جو اہل اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, مسلمانوں کے خلاف ان کے دشمنوں کا کیس مضبوط کرتے ہیں اور ان کے خلاف بد زبانی کرتے ہیں, ان کے خلاف جھوٹی خبریں پھیلاتے ہیں. یہ اسی طرح کا کھیل ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کے خلاف بھی انہوں نے کھیلا, اور آج بھی یہ اسی طرح کا منفی پروپیگنڈا علماء کے خلاف, اہل اسلام کے خلاف, مشائخ کے خلاف, شیوخ الحدیث کے خلاف, مدارس کے خلاف, اس سے ہمیں نکلنا ہے اور باز آنا ہے تاکہ ہمیں ہمارا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم نہ بنے اور نہ ہی ہمارا شمار کہیں پر منافقوں کے ساتھ ہو. آخری بات جو میں آج اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ
جو اللہ کی راہ میں آنے والی آزمائشیں ہیں ان کو برداشت نہیں کرتے اور جلد دین سے پھر جاتے ہیں، بظاہر تو اعلان نہیں کرتے لیکن اندر اندر یہ انتہائی دشمن ہو جاتے ہیں دین کے اور مشکلات پہ صبر نہیں کرتے۔ ذرا ذرا سی باتوں، ہمارے سامنے ایسے بے شمار مثالیں ہیں جو کسی نو مسلم نے اسلام قبول کیا اور پھر بہت جلدی وہ مشکلات سے گھبرا کر واپس چلا گیا، یا ایسے نام نہاد مسلمان موجود ہیں جو اسلام کا نام تو لیتے ہیں لیکن اسلام کی ایک بات کو بھی ماننے کو تیار نہیں، اور یہ بہانہ بناتے ہیں کہ آپ مسلمانوں پر جو ذلت کا اور جو تنزلی کا اور یا شکست کا جو ٹھپا لگا ہوا ہے اس کو بہانہ بناتے ہیں کہ دیکھا یہ لوگ ہیں ہی ایسے، لہذا ہمارا اس جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مسلمانوں کی یہ آزمائشوں پہ خوش ہوتے ہیں، مسلمانوں پہ مصیبت آئے تو اس پہ خوش ہوتے ہیں اور پھر مسلمانوں کو خوف زدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بعین ہی ایسے ہی جیسے غزوہ احزاب کے موقع پر جب مسلمانوں پہ پوری دنیا نے چاروں طرف سے حملہ کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم، جب تمہارے اوپر اور نیچے سے یعنی دونوں طرف سے لشکر آ گئے، وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، اور جب آنکھیں پھر گئی تھیں اور کلیجے منہ کو آنے لگے یعنی اتنا خوفزدہ عالم تھا، وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونًا، اور بہت بری طرح کے گمان یہ کرنے لگے اللہ کے بارے میں، یعنی منافق ایک ایسا ہائپ کریٹ کر رہے تھے کہ دیکھا چاروں طرف سے مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے گا، مسلمان ختم ہو جائیں گے، ان کو تباہ برباد کر دیا جائے گا، حالانکہ یہ آزمائش تھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، اللہ نے بڑی زور سے ہلایا مسلمانوں کو، مومنوں کو اس سے آزمایا، منافق الگ ہو گئے اور مومن وہ تھے جو کہتے تھے ہاذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، یہ تو وہی وعدہ جو اللہ رسول نے ہم سے کیا تھا، ہم تو اپنے معاملے میں پکے سچے نکلے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب فرما دیا، اور منافق کل بھی خائب و خاسر تھے اور آج بھی خائب و خاسر ہیں۔ منافق کبھی بھی اللہ سے خیر نہیں پا سکتا جب تک کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اپنی منافقت کی توبہ نہ کر لے، جب تک کہ وہ اپنے معاملات میں سچا نہ ہو جائے، وہ نفاق اکبر کا شکار ہو تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، اور نفاق اصغر کا شکار ہوا تو پھر معافی مانگے بغیر اس دنیا میں گیا۔ تو ایک امکان تو ہے کہ اللہ اس کو معاف کر دے، لیکن یہ خوفناک بات ہے کہ اللہ اس کو معاف نہ کرے، جہنم میں بھیجے تو جہنم کی ایک گھڑی کتنی مشکل ہو سکتی ہے، اس کا اندازہ آج کا یہ انسان نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں منافقت سے محفوظ فرمائے، نفاق کی علامات سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور ہمیں سچا مسلمان بنا دے۔ اللہ تعالی میرا اور آپ کا ہمیں ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔